اور اب میں نے خالی برتن میں 2 چمچ تیل, یہ کھانے پکانے والا چمچ تیل, اور جو بیگن میں نے کاٹے ہیں اس کے بھی سائز آپ کو دکھا دوں, چھوٹے چھوٹے ٹکڑے کاٹے ہیں, اتنے بڑے بڑے ٹکڑے کاٹیے گا. میں نے 8 سے 10 بیگن چھوٹے والے لیے, اس کو میں نے کاٹ دی. اب میں اس میں مسالہ بھونوں گا. تیل میرا گرم ہو چکا, میں اس میں مسالہ بھونوں گا. یہ کور ہے چوپر کا, چوپر کے کور میں جو لگ گیا اس کو میں نے پانی کے ساتھ سر میں ڈال دیا. باقی چوپر کے جو گرائنڈر میں مسالہ ہے وہ میں ڈال دیا, اور اس کو میں بھون لوں. جیسے ہی مسالہ میرا بھن جائے گا, یہ موٹا موٹا گرائنڈ کیا میں نے, اس میں کاجو تھے, ہلدی آدھا چمچ سے بھی کم, چائے کے, اور لال مرچ کٹی بھی آدھا چمچ سے کم, زیرہ آدھا چمچ سے کم چائے کا, اور دھنیا ثابت آدھا چمچ سے کم. ان چیزوں کو میں نے بھون رہا ہوں. یہ جب بھن جائیں گی تو میں وہ میں نے املی والا جو پیسٹ تیار کیا تھا اس کو میں نے جگ میں چلا لیا اپنے چوپر سے, وہ اس میں میں ایڈ کروں گا. میرا مسالہ بھن چکا, میں نے چولہا میڈیم آنچ پہ کر دیا, مسالہ میرا بھن چکا ہے. خیال رہے مسالے کو جلنا نہیں چاہیے. اب اس میں دال چینی کا ایک ٹکڑا چھوٹا سا, اور 3-4 لونگیں, 3-4 کالی مرچیں, اور لونگیں کالی مرچیں, اور آدھا چمچ سے بھی کم گرم مسالہ کوٹا ہوا, یہ میں نے اس میں ایڈ کر دیا. اب ہم اس میں املی والا پانی جو ہم نے بنایا تھا جس میں ٹماٹر 4 تھے اور پیاز کا کوارٹر ٹکڑا تھا وہ میں نے اس میں ایڈ کر دیا. نمک حسب ذائقہ اس میں ڈالیں گے, جیسا آپ کو پسند ہو. نمک بھی ڈال دیا آپ کے سامنے. تو یہ ہمارا محلول تیار ہو گیا. اب ہم اس میں بیگنوں کا اضافہ کریں گے. بیگن کا سائز میں نے بتا دیا, میں نے 8 سے 10 بیگن چھوٹے والے لیے تھے, میں بیگنوں کا سائز آپ کو بتا چکا. پھر سے میں ایک دفعہ دوہرا دیتا ہوں, میں نے سب سے پہلے 50 گرام املی کو گلا لیا, اور اس کے اندر پیاز کوٹر کاٹ کے ڈال دیا, اس کے اندر دو تین ٹماٹر کاٹ کے ڈال دیے, اور اس کے اندر ادرک لہسن کا پیسٹ, چائے کا چمچ ایک وہ ڈال دیا. اس کے بعد میں نے مسالہ گرائنڈر میں گرائنڈ کیا. مسالے کے اندر ہلدی تھی, لال مرچیں تھی, اور کاجو تھے, کاجو 8 سے 10. اگر کاجو نہیں ہوں تو آپ بادام لے سکتے ہیں, اور بادام بھی نہیں ہوں تو آپ ہے نا کھوپرا لے سکتے ہیں. یہ انڈین قسم کا سالن اس قسم کا بنتا ہے. اور اب ہم اس میں 8 سے 10 چھوٹے چھوٹے کٹے ہوئے بیگن میں نے وہ بھی ایڈ کر دیے اس کے اندر. اب اس کو ہمیں 1 منٹ کے لیے, میں مسالہ چک رہا تھا کیسا ہے, زبردست ہے. 1 منٹ کے لیے میں اس کو بند کروں گا, اور ہمارے بیگن کھٹ میٹھ چٹنی, بیگن کی جس کو ہم انڈیا میں چٹنی کہتے ہیں, انڈو پاک میں بیگنوں کی چٹنی تیار ہو جائے گی. امید ہے آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا, اور امید ہے آپ بھی پکائیں گے. میں 1 منٹ کے لیے اس کو کوکر کو بند کروں گا, اور ہمارا کھانا تیار.